ذا شهر رمضان، ذا شهر رمضان، ذا شهر رمضان، ذا شهر رمضان، صلى عليه إلهنا. شهر صوم ينمو به نور قوم، قد جاءنا شهر صوم ينمو به نور قوم، أهلا وسهلا مرحبا من شهر رمضان، أهلا وسهلا مرحبا شهر رمضان. الله كإحسان آيا پھر مانگے رمضان آيا، الله كإحسان آيا پھر مانگے رمضان آيا، توبہ کو انسان آيا پھر مانگے رمضان آيا، انسان آیا پھر مانگے رمضان آیا. اللہ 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 وسهلا مرحبا من شهر رمضان، أهلا وسهلا مرحبا من شهر رمضان، جبريل روزانا آتي قرآن سنتي سناتي، جس مانگ میں قرآن آیا وہ مانگے رمضان آیا، جس مانگ میں قرآن آیا وہ مانگے رمضان آیا، صلى علیہ الہنا صلى علیہ الہنا، سهلا مرحبا لشهر رمضان. الله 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 الله، رحمت ہے اور مغفرت ہے دوزخ سے بھی عافیت ہے، رحمت ہے اور مغفرت ہے دوزخ سے بھی عافیت ہے، بخشش کا سامان آیا پھر مانگے رمضان آیا، بخشش کا سامان آیا پھر مانگے رمضان آیا، صلى علیہ الہنا سلم علیہ الہنا، اهلا وسهلا مرحبا لشهر رمضان، اهلا وسهلا مرحبا لشهر رمضان. سب ختم ہے اختلاف اب مسجد میں ہے اعتکاف اب، سب ختم ہے اختلاف اب مسجد میں ہے اعتکاف اب، مومن کا ایمان آیا پھر مانگے
رمضان آیا مومن کا ایمان آیا پھر ماہ رمضان آیا صلی علیہ الہنا سلم علیہ الہنا اہلاً و سہلاً مرحبا لشہر رمضان مرحبا لشهر رمضان الله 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 تهري میں سب لوگ شادا افطار میں بھی ہے خوشیاں تهري میں سب لوگ شادا ہر دل کا ارمان آیا پھر ماہ رمضان آیا ہر دل کا ارمان آیا پھر ماہ رمضان آیا صلی علیہ الہنا سلم علیہ الہنا سهلاً مرحبا لشهر رمضان أهلاً وسهلاً مرحبا لشهر رمضان الله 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 بوکے مسلمان سارے جیسے ہی شعبان آیا پھر ماہ رمضان آیا جیسے ہی شعبان آیا پھر ماہ رمضان آیا صلی علیہ الہنا سلم علیہ الہنا سهلاً مرحبا لشهر رمضان أهلاً وسهلاً مرحبا لشهر رمضان الله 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 وہ غزوہ بدر جس میں اسلام کی پھیلی کرنے وہ یوم فرقان آیا پھر ماہ رمضان آیا وہ یوم فرقان آیا پھر ماہ رمضان آیا صلی علیہ الہنا سلم علیہ الہنا اہلاً وسہلاً مرحبا لشہر رمضان اہلاً وسہلاً مرحبا لشہر رمضان اللہ اللہ باطل ہوا حق کا بکا جس میں ہوا فتح مکہ باطل ہوا حق کا بکا جس میں ہوا فتح مکہ حق کا وہ اعلان آیا پھر ماہ رمضان آیا اعلان آیا پھر ماہ رمضان آیا صلی علیہ
عليه إلى هنا سلم عليه إلى هنا أهلا وسهلا مرحبا لشهر رمضان أهلا وسهلا مرحبا لشهر رمضان رمضان آیا صلى علیہ الہنا سلم علیہ الہنا اغلا وسهلا مرحبا لشهر رمضان اغلا وسهلا مرحبا لشهر رمضان رب سے ملاقات کرنے جا دے دی امت کی مانے رب سے ملاقات کرنے جا دے دی امت کی مانے یادوں کا طوفان آیا پھر ماہ رمضان آیا یادوں کا طوفان آیا پھر ماہ رمضان آیا صلی علیہ الہنا سلم علیہ الہنا اہلا وسہلا مرحبا لشہر رمضان اہلا وسہلا مرحبا لشهر رمضان خلفا کا مہمان آیا پھر ماہ رمضان آیا خلفا کا مہمان آیا پھر ماہ رمضان آیا صلی علیہ الہنا سلم علیہ الہنا مرحبا لشهر رمضان اهلا وسهلا مرحبا لشهر رمضان ہمت کا میدان آیا پھر ماہ رمضان آیا ہمت کا میدان آیا پھر ماہ رمضان آیا صلی علیہ الہنا سلم علیہ الہنا مرحبا لشهر رمضان اهلا وسهلا مرحبا لشهر رمضان امید اللہ سے
کی جنت کا رضوان آیا، پھر ماہ رمضان آیا، جنت کا رضوان آیا، پھر ماہ رمضان آیا، صلی علیہ الہنا سلم علیہ الہنا اہلن و سہلن مرحبا لشہر رمضان، اہلن و سہلن مرحبا لشہر رمضان، Allah, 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 Allah.